अस्सलाम वालेकुम। मोहम्मद रज़ा सिद्दीक़ अपने प्रोग्राम मैच व्यूज़ के साथ हाज़िर खिदमत है। 7 अप्रैल हो चुकी है और हम अप्रैल के महीने में दाखिल हो चुके हैं। बहुत नाजुक वक्त चल रहा है। इमरान खान के केसेस और बनाने की कोशिश वो मेरे तक भी इतला है, और जो बाकी केसेस चल रहे हैं वो भी ज़रा समझ लीजिए। आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट की हियरिंग, लाहौर हाई कोर्ट में 2 बड़ी अहम समातें हुई हैं। एक तो डेफेमेशन एक्ट जो 2024 का है पंजाब का, उसके हवाले से। दूसरा है CCD के कॉन्टेक्स्ट के हवाले से, जो CCD और वो बड़ा ही अहम समात थी जस्टिस शहराम सरवर साहब के पास। और हम कोशिश तो करते रहेंगे आपके सामने कि चीज़ें आप तक सारी सच्ची आप तक बयान करते रहे हम, और हालात आपको सुने। तीसरा, पाकिस्तान के अंदर आने वाले दिनों में अब क्या होने वाला है, ज़रा उस पर गुफ्तगू करेंगे। एक मैंने ना एक जो लॉयर्स प्रोटेक्शन एक्ट के ऊपर वकला के तहफ़्फ़ुज़ के हवाले से एक कानून पर अमल दरामद के लिए मैंने आज एकानी दरख्वास्त दायर कर दी है, वही शहजाद भट्ट की तरफ से। और 2 साल से ज़्यादा अरसा हो चुका। 2023 में कानून बना था और अमल दरामद अभी 0 है। और फौरी मुदाखलत की इस्तदा की गई। नाकाबिल ज़मानत जुर्म अगर खसूसी अदालतें हल कायम ना हो सके, सेक्शन 14 के तहत रूल्स ना बन सके, निज़ाम मुकम्मल तौर पर मफलूज। वकला के लिए सेहत की सहूलियात सिर्फ कागज़ों तक। बैंक और मालियाती इदारे कानून से लाइलम। स्टेट बैंक और SCCP खामोश। लाजमी लीगल एडवाइज़रों की तैनाती पर भी अमल दरामद ना हो सका। शोधा पैकेज गैर फ़ाल, मुतासरा ख़ानदान इंसाफ से महरूम। वकला के लिए ज़िली सतह पर प्रोटेक्शन मैकेनिज़्म का कोई निज़ाम मौजूद नहीं है। हुकूमती इदारों की खामोशी और बदनीति नाअहली करार। आइन के आर्टिकल 4, 9, 10 और 14 और 25 की खिलाफ वर्जी है। मुकदमा जो है मफाद आमा और कानून की हुक्मरानी और अदालती निज़ाम के सवाल है, जिस तरह वकला नहीं पूरे निज़ाम इंसाफ का सवाल है। अदालत से खसूसी अदालतें क़याम और फौरी अमल दरामद। फेडरल और सूबाई मॉनिटरिंग कमेटी अदालत की निगरानी में बनाने की दरख्वास्त कागजी कार्रवाई मुस्तरद कर दी, और ज़िम्मेदार अफसरान के ख़िलाफ़ कार्रवाई के लिए। ये बहुत अच्छा एक कानून है। कोशिश कर रहा हूँ कि इस पर अमल दरामद हो जाए। और हर एक का हक़ है ना जी, जैसे जर्नलिस्ट के कॉन्टेक्स्ट से है तो वकला के कॉन्टेक्स्ट के हवाले से कानून पर अमल दरामद करने की मेरी पूरी कोशिश है, और मैं कोशिश करूंगा कि इस पर अमल दरामद हो जाए और आप तक सारी चीज़ें आ जाएं। दूसरा जो अहम मामला है वो अदालत के सामने, एक तो आपको जैसे मैंने बताया गठरों के कॉन्टेक्स्ट के हवाले से मुतफरक दरख्वास्त दायर की थी जैसे शहबाज अजीज साहब के पास। वो दरख्वास्त है क्या, यानी अमवात चाह रही हैं, पतंगबाजी से मौत, गठरों में गिरने से मौत, ज़रा गौर करें, बीमारियों से मौत, आग लगने से मौत, और ये सारी अमवात तो जारी हैं। तो यही बुनियादी तौर पर उनके सामने दरख्वास्त दायर की। अभी तक कोई मैकेनिज़्म नहीं है। मैंने अपनी टीम को कहा था, सुबह में मौजूद रहा अदालत में, लेकिन केस कॉल नहीं हुआ। टीम के ज़िम्मे लगाया है कि आप फौरी तौर पर जाकर अदालत को ये बताएं, ये पोजीशन सारी रखें अदालत के सामने। और उन्हें कहें कि इससे पहले एक और केस जो है वो बुनियादी तौर पर बिल्डिंग कोड से मुताल्लिक़ है। आग लग जाए इमारत में तो क्या करना है, किस तरह देखना है उस सारे मामले को, वो सारी चीज़ें जो है ना वो मैं चाह रहा हूँ कि अदालत के सामने वो भी आ जाए और आप देख सकें और ये इकट्ठे सुने जा सकें। जी, ये दोनों केस जो है ना ये इकट्ठे सुने जा सकें, और ये सवाल जो है ना कोशिश होगी कि वहाँ तक आ जाए। मफाद आमा में देखा, आपको पता है 24-27 दिन के बाद अदालतें एक तरह से गैर फाल हो चुकी हैं, और बड़ा जिक्र और तज़किरा होता रहा। हाँ, एक जो जिस पे बात अभी मैंने करनी है वो CCD के हवाले से, जैसे शहराम सरवर साहब के पास इसमें FIA को फ़रीक बनाने की दरख्वास्त का अदालत ने फ़रीक बना दी और जवाब दाखिल करने का। दूसरे ने कहा ये एक और आइनी दरख्वास्त आई। मुझे इस पर एतराज़ कोई नहीं, पर मेरा ब्रॉडर स्पेक्ट्रम में ये केस है जिसमें मैंने बहुत से ऐसे सवाल उठाए हैं, बहुत सी ऐसी बातें उठाई हैं कि जिस पे कोई अमल दरामद होता हुआ नज़र आए, और चीज़ें कुछ अब देखिए बुनियादी तौर पर तो ये चाह रहे हैं ना कि ये हो जाए, यानी हमारे यहाँ ये लोग मार रहे हैं। अब अपना ह्यूमन राइट कमीशन ने रिपोर्ट भी दे दी है, लेकिन अभी कुछ रुका तो है। वो इसलिए रुका है कि हम जैसे लोग जो है ना इस मामले को आगे लेकर आए, वरना तो यहाँ पूछने वाला कोई नहीं है। सबसे तकलीफ दे बात ये, यहाँ पूछने वाला कोई नहीं। हम कोशिश कर रहे हैं कि नहीं, इसमें पूछने वाला कोई हो, कोई बात करने वाला हो, कोई दरवाज़ा खटखटाने वाला हो। तो ये कोशियाँ, अदालत ने फिर वो जब ये बातें सारी हुई तो उन्होंने कहा भी वो एहतजाज भाई हड़ताल भी तुमने, मैं कह जी हड़ताल क्यों ना कराएं। यहाँ पर अगर देखा जाए बायोमेट्रिक सिस्टम ने तबाही और बर्बादी कर दी। मैं कहा इस्लामाबाद हाई कोर्ट में ना आए, वकील जाए तो काम हो जाता है वहाँ पर। यानी ये नहीं और बार बार दरखास्तों का, हर दरखास्त के ऊपर आप 12(2) में और आदम पैरवी खारिज में करवा दें, कोई अर्ज नहीं है, लेकिन ये फिर 200 रुपया भी लिया जा रहा है। ये भी मैंने अदालत के सामने सवाल उठाया है कि ये देख रहे हैं, ये भी तो ज्यादती है ना। एक आदमी और मैंने देखिए, मैं इसके लिए बड़ा वजाहत के साथ मैंने बताया था कि एप्लीकेशन अपनी है, एक एप्लीकेशन बाकायदा डाउनलोड करें, उस एप्लीकेशन पर अमल दरामद हो और उससे नताइज भी आपको बेहतर मिलेंगे। यानी
آپ چاہتے ہیں یہاں آسانیاں فراہم کریں. وہ 200 روپیہ کیوں دے؟ ہر درخواست پہ 200 روپیہ کیوں دے؟ 200 روپیہ ایک بڑا ایک اہم سوال یہ میں اٹھاتا ہوں کہ 200 روپیہ وہ کیوں دے؟ 200 روپیہ دینا کوئی کام نہیں ہے. اور ہم تذکرہ یہی کرتے رہتے ہیں. آئین اور قانون کی منشا بھی یہی ہے کہ نہیں بھائی انصاف دہلیز پر مفت ملے. یہ تو کوئی طریقہ نہیں ہے نا. اور یہاں کا نظام جتنا پیچیدہ بنا دیا, 48 گھنٹے میں بایو میٹرک آؤٹ ہے, وہاں پر اپنا جانا ہے, باقی لوگوں کی طرف جانا ہے, باقی لوگوں کی طرف دیکھنا ہے, تو وہ نظام عجیب و غریب سی ایک شکل اختیار کر چکا ہوا ہے یہاں پر عجیب و غریب سی ایک شکل بن چکی ہے یہاں پر. اور نظام جو ہے وہ اس سمت کی طرف جاتا ہوا. جی خدارہ نہ کریں یا انصاف کی فراہمی میں آسانیاں پیدا کریں, لوگوں کو دکھتے نہ ہوں, لوگوں کو مشکلیں نہ ہوں. اگلا جو معاملہ ہے وہ پنجاب ڈیفیمیشن ایکٹ کا ہے. جناب جسٹس انوار حسین صاحب کے پاس رانا عظیم, ارشد انصاری, عبداللہ ملک اور بہت سی طرف سے درخواست یہ دائر کی گئی ہے. آج حکومت پنجاب اپنا کیس بنانے کے لیے لگتی ہے. میں نے کہا تھا یہ چونکہ بیسیکلی یونیفارمٹی نہیں ہے. ڈیفیمیشن قانون پورے پاکستان کے اندر, اگر پشاور میں ہوا ہے تو لاہور میں کیسے مینیج کریں گے؟ اگر لاہور اور وہ پشاور میں تو جرم نہیں ہے اور وہاں اس نے بات کی ہے تو آپ کہہ رہے ہیں کہ نہیں. اور اب یہی بات جو ہے نا, یعنی اسی لیے کہتے ہیں کہ الیکٹرانک میڈیا جو ہے نا, ڈسیمینیشن جو ہے وہ سارا جو ہے وفاق کا سبجیکٹ ہے. اس میں وہ کیس بنانے کی کوشش کر رہے ہیں کنکرنٹ لسٹ کے حوالے سے باتوں کر کے کہ جناب یہ اختیار جو ہے وفاق کا تھا, صوبے نے لے لیا, صوبے نے ریپیل کر کے اپنا قانون بنا لیا. یونیفارمٹی تو نہ رہی نا. یعنی اس کا مطلب ہے کل آپ کہیں, کل آپ فوجداری قانون جو ہے صوبوں کے پاس آگے اپنی ترامیم کریں اور اپنا کرتے رہیں. آپ نہیں, یہ نہیں ہو سکتا نا. مین دیکھیں پاکستان پینل کوڈ اگر اٹھا کر دیکھیں, اپنا کوڈ آف سول پروسیجر دیکھیں, آپ کوڈ آف کرمنل پروسیجر دیکھیں, قانون شہادت دیکھیں, ٹھیک ہے صوبے اپنے طور پر چل رہے ہیں لیکن ایک وقاف, ایک نظام جو ہے نا, اسی طرح اس کا نظام بھی ایک ہی ہونا ہے. اسی نظام کے تحت یہ باتیں ساری چلنی ہیں اور اسی کے مطابق یہ سارا نظام چلنا ہے. اور ہم اب یہ معاملات اب چل رہا ہے. کوشش ہوگی پہلے صوبائی حکومت نے بحث کرنی ہے, پھر اٹارنی جنرل آفس کی طرف سے بحث ہونی ہے اور پھر ہماری دوبارہ بحث ہوگی جہاں آتے جائیں گے. ایک بات جو میں ٹویٹ بھی کی ہے, کوشش کریں گے میری ٹیم وہ ٹویٹ چلا دے. جی میں نے 2 ٹویٹ کیے. یہ اسلام آباد میں 190 ملین پاؤنڈ کیس ہے. لگتا ہے یہی کہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے اپنا ذہن پہلے ہی بنا لیا. اب کاروائی اسی سمت میں آگے بڑھ رہی ہے. نیب قوانین جو تبدیلیاں کی ہیں وہ موضوع اتفاق نہیں لگتی, بلکہ ایسا مضبوط ہے پورا راستہ اس انداز میں ہموار کیا گیا, اپیلیں بالآخر آئینی عدالت تک منتقل ہوں. باقی باتیں زیادہ کہنے کی ضرورت نہیں ہے. حالات خود بہت کچھ بیان کر رہے ہیں. جو سمجھنے والے ہیں وہ سارے عمل کو کوئی سمت اور اس کا اثرات بخوبی سمجھ جائیں گے. اور میں ایک اور ٹویٹ کا یہی وہ خدشہ تھا جو پہلے ظاہر کیا گیا تھا, اب معاملات اسی سمت جاتے ہیں نظر آ رہے ہیں. چیف سرفراز ڈوگر نے عمران خان اور بشرا بی بی کی اپیلوں کو جلد نمٹانے کا عندیہ دے دیا. انشاءاللہ 7 دن کے اندر اپیلوں پر فیصلہ کر دیا جائے گا. مجھے یہ بھی کہا گیا ہر ہفتے میں 2 دن اپیلوں کی سماعت کے لیے مختص کیے جائیں گے اور وکیل کو ہدایت کی ہے کہ وہ اپنے کلائنٹ سے ملاقات کر کے تیاری مکمل کریں. سلمان صفدر نے کہا کہ فی الحال عدالت اپیل مقرر نہ کرے, پہلے جیل میں ملاقات کرے, مکمل ہدایت حاصل کرنے دے تاکہ عدالت کی مؤثر معاونت کی جا سکے. ساتھ بھی یہ بھی صدا کی کہ بشرا بی بی کے معاملے میں کم از کم سزا معطلی کی درخواست پر فیصلہ کر دیا جائے. اس پہ انہوں نے کہا یہ دیکھ لیتے سارا معاملہ, پر یہ تمام صورتحال جو ہے نا کئی سوالات کو جنم دیتی ہے. کیا یہ غیر معمولی اجرت انصاف کے تقاضوں کے مطابق, کیا دفاع کو مکمل تیاری کا مناسب موقع دیا جا رہا ہے, یا اس پورے عمل میں فیئر ٹرائل کے اصولی موقع جو ہے نا اس کی نگیشن ہو رہی ہے, یا کیا ہو رہا ہے وہ آپ سمجھ سکتے ہیں, آپ کو اندازہ ہو جانا چاہیے. جی ہم تو کوشش کرتے رہیں گے اپنا انسانیت کی مدد ہوتی رہے اور نظام آگے چلتا رہے, ٹھیک ہے نا جی. لیکن ایک بڑا زبردست جو ہے نا وہ لاہور ہائی کورٹ میں جسٹس فاروق نادرہ کی جعلی دستاویز بنانے کے الزام میں گرفتار ملزم کی درخواست ضمانت پر سماعت کی کہ ملزم 7 ماہ سے جیل میں, تاہم عدالت نے رماخ دیا کہ چاہے طویل عرصہ کیوں نہ گزر جائے ایسے سنگین ہوئے کہ الزامات اندر نظر انداز نہیں کیا جا سکتا, خصوصاً جب معاملہ ایک قومی ادارے کے ساتھ جعل سازی کا ہو. اس نوعیت کے ملوث جرائم میں افراد کا سختی برتنا ضروری ہے. اور اس پہ موقف اپنایا کہ فی الحال صرف الزامات اور جرم ثابت نہیں ہوا. اور اس پر جسٹس فاروق میں تو اتفاق نہیں کرتا اس بات سے کہ FIR میں درج نکات بنیادی طور پر الزامات ہی ہوتی ہیں اور ان کی باقاعدہ تفتیش جاری ہے, جس کے بعد حقائق مکمل طور پر آئیں گے. اب ایک اور بڑی زبردست ہے, ذرا سمجھ آئیے گا, 2 باتیں بات کرنی ہے. اسلام آباد ہائی کورٹ نے CDA کو دامنے کو کے قریب واقع سیت پور ماڈل ولیج میں مقامی آبادی کے لیے بے دخلی اور گھروں کی مسماری سے عارضی طور پر روک دیا. 127 مقامی رہائشوں کی طرف سے درخواست تھی اور
جسٹس راجہ امین مناز سے درخواست گزار میں حکم دیتے ہوئے ایس-سی-ڈی-او کو ہدایت کی آئندہ سماعت تک جو ہے نا آپ اس معاملے کو روک لیں. بہرحال آپ سمجھ جائیں، لیکن نظر نہیں آ رہا کہ عدالتیں ہماری اس طرح ایک ایکٹیو رول پلے کر رہی ہیں. عالمی مالی ادارے نے ایک بڑا زبردست چیئرمین کی تقرری پر شفافیت کا جو ہے نا اور دیانتداری یقینی نئی شرط عائد کر دی. اس طرح شرط نے چیئرمین کی تقرری ایک ایسے کمیشن کے ذریعے کرنا لازمی جس میں اپوزیشن جماعتوں کی نمائندگی بھی شامل ہو، اور یہ یقین دہانی بھی کرائی کہ نائب خود مختاری اور خود شفافیت کو یقینی بنانے کے لیے سینئر مینجمنٹ کی تقرری کا مضبوط اور واضح کار طریقہ کار اپنایا جائے گا، جب ادارے کے قواعد و ضوابط اور شمار بھی عوام کے سامنے لائے جائیں گے. اب کتنے کے لائے جانے آپ سمجھ سکتے ہیں کیا ہونا ہے. کیا طے شدہ باتیں پولیٹیکل انجینئرنگ ہوتی ہے. اجازت چاہتا ہوں. السلام علیکم. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.